کو دیکھو بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 بہت خوب آج آپ اور ہم مارکیٹ آئے یہ سب چلتا ہے ایک پورا باپ ایک جوان باپ کے سامنے ایک بیٹی انگریزی لباس پہن کر گھومتی ہے باپ کہتا ہے ماڈرن ٹائم ہے چلتا ہے ایک جوان بھائی کے سامنے جوان بیٹی جوان پہن انگریزی لباس پہن کر اڑیانیت کے ساتھ جب گھومتی ہے جلسہ جاتی ہے عرس جاتی ہے مارکیٹ جاتی ہے شادی بیاہ میں جاتی ہے تو جوان بھائی کہتا ہے چلتا ہے سن بہن کے ساتھ سن بھائی گھوم رہا ہے چلتا ہے میں میری بہن کے ساتھ میں میرا بھائی گھوم رہا ہے چلتا ہے کھلیری بہن کے ساتھ کھلیرا بھائی گھوم رہا ہے چلتا ہے اسٹیج برباد ہو رہا ہے چلتا ہے مارکیٹ آباد ہے چلتا ہے مسجد ویران ہے چلتا ہے پورا نماز کو ہے جوان چوراہے پہ گھوم رہا ہے چلتا چلتا پانی میں بعد میں نہیں چلے گا چلائیے آج کل نہیں چلے گا یہ چلتا ہے ذمہ دار کون ہے باپ ہے نہ بیٹی بھائی ہے نہ بہن ماں ہے نہ بیٹی میاں ہے نہ بیوی امیر ہے نہ غریب ممبر ہے نہ پردھان ممبر ہے نہ پردھان عالم ہے نہ ان پر پیر ہے نہ مرید کون ذمہ دار برائی میں مبتلا ہے جلسہ تباہی کا شکار ہو رہا ہے آپ جا رہے ہیں اللہ اکبر اللہ کے قریب گلابڑا میں جلسہ تھا ایک شاعر آیا نہیں کلکتہ کا نام جو لوں جی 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 سمجھ گئے بے شک کلکتہ کا ایک شاعر آیا کیوں نہیں آیا وجہ